के जलाली नाम में आपको सलाम और ज़िंदगी का ओपन बाइबल सेमिनरी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज का जो हमारा अनवान है वो तरबियत के हवाले से है। अपनी क्लास को शुरू करने से पहले हम अपने आप को खुदावंद के सामने पेश करेंगे। आए हम अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं, प्यार से भरे हुए खुदावंद खुदा, तू जो था, तू जो है और तू जो आने वाला है, तेरे सामने सिजदा रेज होते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज का दिन हमारी ज़िंदगियों में देखना नसीब किया। आए खुदावंद खुदा, आज हम जो पाकलाम सुने जो तरबियत के हवाले से है, अगर हमारी तरबियत में कोई फ़र्क है, जो बहन भाई तुझसे दूर हैं, उनके लिए मिन्नत करता हूँ। आए खुदा, उनको छू मसा और मखसूस कर, ताकि वो अपनी ज़िंदगियाँ तेरे लिए वक्फ कर सके। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। मैं दावत दूंगा बेटे शराज को कि वो आज का गीत हम सबके सामने पेश करें। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। आज जो हम गीत गाएंगे उस गीत के बोल हैं, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। आ थाम ले मसीहा, आ थाम ले मसीहा, पूजा करूं मैं तेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। पापी बचाए तूने, लंगड़े चलाए तूने, पापी बचाए तूने, लंगड़े चलाए तूने। रूठे हुए खुदा से यीशु मिलाए तूने, रूठे हुए खुदा से यीशु मिलाए तूने। वो मुर्दे जिंदा करता, वो मुर्दे जिंदा करता, शान उसकी है उचेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। तू शाफी यीशु मेरा, तुझ पे निसार हूँ मैं। तू शाफी यीशु मेरा, तुझ पे निसार हूँ मैं। यीशु मुझे शिफा दे, उजड़ी बहार हूँ मैं। यीशु मुझे शिफा दे, उजड़ी बहार हूँ मैं। दो दे गुना तू मेरे, दो दे गुना तू मेरे, जैसे खुर जाती है घेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। भगतारफ तू बन जा अब यीशु का सिपाही, भगतारफ तू बन जा अब यीशु का सिपाही। पाते शिफा है देखे यहाँ आते जाते राही, पाते शिफा है देखे यहाँ आते जाते राही। तौबा करके छोड़ो, तौबा करके छोड़ो, दुनिया की हेरा फेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी। आ थाम ले मसीहा, आ थाम ले मसीहा, पूजा करूं मैं तेरी। बिगड़ी बनाने वाले सुन इल्तिजा तू मेरी, सुन
तू मेरी, सुन इल्तिजा तू मेरी। अब हम आज का ज़िंदगी बख्श पाक कलाम खुदावन के बंदा भगत आरफ जवेद साहब से सुनेंगे, जो कि तरबियत के ताल्लुक़ से है। मैं उनको दावत देता हूँ कि वो जो भी आज का पाक कलाम उनके पास है वो हमारे लिए बयान करें। मेरी तरफ से आप सब लोगों को खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में सलाम पहुँचे। सलाम। मैं आज जिंदगी का दरिया ओपन बाइबल सेमिनरी आपके सामने पेश कर रहा हूँ। जितने लोग जिंदगी के दरिया में बैठे हैं इसी उम्मीद से हैं, कोई कलाम सुनना चाहता है, कोई सीखना चाहता है, कोई समझना चाहता है, कोई समझ के आगे सिखाना चाहता है। तो रात को अमेरिका से एक रिक्वेस्ट आई है, शहजाद साहब का सारा खानदान परेशान है, बीमार है, तो उसके लिए आज हमने दुआ करनी है। जितनी जिंदगी के दरिया में लोग बैठे हैं, ताकि खुदा उस पर अपने करम की नज़र करे और सारे ख़ानदान को आज़ाद करे और सारे ख़ानदान को शफा अनायत करे और सारे ख़ानदान को खुशहाल रहने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं जितने ज़िंदगी के दरिया में खुदा के खादम बैठे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि उनके लिए दुआ की जाए और कलाम के बाद में उनसे मैं शख्सी दुआ गुफ्तगू के ज़रिए करूँगा। तो हमारा सबका फ़र्क बनता है, अगर कोई मुसीबत ज़्यादा है तो उसके लिए दुआ की जाए। तो आज मैं तरबियत के बारे ये बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। खुरूज की किताब 25 बाब पहली आयत, हमें कुछ बातें सिखाई जाती हैं, कुछ बातें सिखाई नहीं जाती, कुछ बातें सुनाई जाती हैं, समझाई नहीं जाती। तो कुछ लोग बातें समझ भी लेते हैं, उस पर अमल नहीं करते। ये खुरूज की किताब 25 बाब पहली आयत। और खुदावन ने मूसा को फरमाया, बनी इस्राएल से ये कहना कि मेरे लिए नज़ीर लाए और तुम उन ही से मेरी नज़र लेना जो अपने दिल की खुशी से दे, और जिन चीज़ों की नज़र तुम को उनसे लेनी है वो ये है, सोना और चांदी और पीतल। खुदा किसी से फटे नोट मांगने की तफीक नहीं सोचता। खुदा जब किसी को देता है तो आसमान के खजाने खोल कर अपनी बरतों से नवाजता माल करता है। अगर कोई इंसान दुआ करता है, खुदा से दौलत मांगता है, इज्जत मांगता है, शोहरत मांगता है, तालीम मांगता है, कारोबार मांगता है, तो खुदा उनकी दुआ सुनता है, खुदा दे देता है जो कोई मांगता है। जो कुछ खुदा से कोई मांगता है खुदा उसे देता है। खुदा के खादम, खुदा से मांगने वाले आप देते, उनकी दुआ के वसीले से लोगों को शफा मिलती है। कोई शफा की तौफीक मांगता है, कोई दौलत मांगता है, वो जहाज़ों पर सफ़र कर रहे हैं, खुदा के दिए में से वो जहाज़ों के टिकट खरीद रहे हैं, वीजे ले रहे हैं, बैरून मुल्क जा रहे हैं, गरीबों की मदद कर रहे हैं, बड़े बड़े चर्च बना रहे हैं। ये खुदा के दिए में से दिया है। तो खुदा क्या मांगता है आपसे? खुदा सारी उम्र सारी दुनिया को देता रहता है। जो कोई मांगता है, जो कुछ कोई मांगता है, खुदा उसे देता है। अगर कोई औलाद मांगता है तो खुदा औलाद उसको देता है। खुदा से कोई इंसान शफा मांगता है तो खुदा शफा उसको देता है। कोई गाड़ी मांगता है तो खुदा उसको गाड़ी भी देता है। कोई मकान मांगता है तो खुदा मकान भी उसे देता है।
کوئی انسان سرفرازی مانگتا ہے تو خدا سرفرازی بھی اسے دیتا ہے. خدا ہر انسان کی خواہش کے مطابق اس سے سلوک کرتا ہے. کوئی تعلیم مانگتا ہے تو خدا سے تعلیم میں بھی کامیاب کرتا ہے. لاکھوں چیزیں ہیں, لاکھوں ضرورتیں ہیں جو خدا سے انسان مانگتے رہتے ہیں. تو آج خدا ایک ہی چیز آپ سے مانگ رہا ہے, وہ بھی نہیں دیتے. خدا نے موسیٰ سے کہا میرے لیے میرے لوگوں سے نظر لینا, میرے لیے میرے لوگوں سے نظر لینا. اور نظر کن سے لینا؟ جو اپنے دل کی خوشی سے دیتے ہیں, جو اپنے دل کی خوشی سے دیتے ہیں. جن لوگوں سے نظر لینی ہے, میرے لیے نظر یہ ہے کہ سونا اور چاندی. کیا لینا ہے؟ سونا اور خدا کیا مانگ رہا ہے آپ سے؟ سونا اور چاندی. تو بے شمار لوگ جب خدا کے گھر میں ہدیہ ڈالتے ہیں تھیلی میں, تو بعد کا نوٹ ہی پھٹا ہوتا ہے. ایک نمبر اور دیکھو, اور ایک نمبر اور تو ایک اور. میں نے ایک دفعہ ایک آدمی کو دیکھا, اس نے ہدیہ ڈالا 2 نوٹ 5-5 روپے کے, جو آج سے 20-30 سال پہلے کے بند ہو چکے ہیں. تو جب میں نے دیکھا کہ یہ 5-5 نوٹ تو اب چل ہی نہیں رہے, یہ کہاں سے آ گئے, تو میں نے اعلان کیا. میں نے کہا بھائی یہ کس نے ڈالے؟ ایک آدمی کھڑا ہوئے سے, جی میں ڈالے. میں کیوں؟ مجھ سے غلطی ہو گئی. تو میں نے کہا خدا کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں. اسی لیے تو خدا کہتا ہے تم باپ دادا سے کے نام سے, میرے نام سے, میرے آئین سے منحرف ہو, کہ تم پورا میرا حصہ نہیں دیتے. پوری دے یقی وہ آپ نے دے دیا جو خدا کو ناپسند بلکہ انسان کو بھی ناپسند ہے. خدا کیا مانگ رہا ہے؟ سونا اور چاندی. کہ خدا عام کاغذ مانگ رہا ہے. اسی طرح استشرا کتاب 3 باب 21ویں آیت میرے سامنے نکالے کہ میں آج ٹیچنگ کر رہا ہوں. یہ ٹیچنگ خدا کی طرف سے ہے, یہ تربیت خدا کی طرف سے ہے. اس پر جو عمل کرے گا وہ 1000 گنا برکت حاصل کرے گا. ہاں جی. جب تو خداوند اپنے خدا کی خاطر منت مانے تو اس کو پورا کرنے میں دیر نہ کرنا. کیا کرنا؟ جب کوئی انسان خدا کی خاطر کسی قسم کی منت مانے تو وہ منت ادا کرنے میں دیر نہ کرے. جب مانگتا ہے فوری دے دے. ہاں جی. اس لیے کہ خداوند تیرا خدا ضرور اس کو تجھ سے طلب کرے. خدا کیا کرے گا؟ ضرور تجھ سے طلب کرے گا. خدا ضرور طلب کرے گا, خدا لے لے گا. اگر تم نیت سے نہیں دو گے, مانو گے ضرور, لیکن بعض لوگ مان لیتے ہیں لیکن دیتے نہیں. نقصان پر نقصان ان کے ہوتے رہتے ہیں, لیکن تربیت کو رد کر دیتے ہیں. تربیت کو رد کرنے والا ناگہان برباد ہو جائے گا اور اس کا کوئی چارہ نہ ہوگا. ہاں جی. تب تو گناہگار ٹھہرے گا, لیکن اگر تو منت نہ مانے تو تیرا کوئی گناہ نہیں. اگر منت نہ مانے تو تیرا کوئی گناہ نہیں. جب کوئی انسان خدا کی خاطر کوئی بھی منت مانتا ہے تو اس کے ادا کرنے میں دیر نہیں کرنی, دیر نہ کرے. اگر تو دیر کرے گا تو خدا اپنا حصہ تو اس سے طلب کر لے گا. خدا کو ہزاروں طریقے ایسے ہیں. ہاں جی. جو کچھ تیرے منہ سے نکلے اسے دھیان کر کے پورا کرنا, اور جیسی منت تو نے خداوند اپنے خدا کے لیے مانی ہو اس کے مطابق رضا کی قربانی جس کا وعدہ تیری زبان سے ہو کر گزارنا. جیسا تو نے وعدہ کیا ہے. خدا
کے لیے نظر کی منت مانی ہے، ہدیہ مانا ہے، نذرانہ مانا ہے، دے یقی مانی ہے، شکر گزاری مانی ہے، اس کے پورا کرنے میں دیر نہ کرنا، ادا کرنے میں دیر نہ کرنا۔ اگر تو دیر کرے گا تو تو گناہ گار ٹھہرے گا۔ کیا ہم ہدیہ بھی دیتے ہیں تو گناہ گار بھی ٹھہرتے ہیں؟ آج کا دینا 2 سال کے بعد دے دیں گے تو کیا ٹھہریں گے ہم؟ گناہ گار۔ گناہ گار۔ تو جب تو خدا کی خاطر کوئی منت مانے تو اس کو پورا تو اس کو پورا کرنے میں دیر نہ کرنا۔ دوسرا کرنتھیوں کے نام کا خاص 9 باب کی 6 آیت ہم دیکھیں گے کہ ہمیں ٹیچنگ ایسی ہونی چاہیے کہ ہماری قوم کے بیٹے اور بیٹیاں اور ہماری ساری کلیسیا اس بات پر متفق رہے کہ ہم نے خدا کے لیے کچھ کرنا ہے، خدا کے نام سے کچھ دینا ہے، خدا کو بھی کچھ دینا ہے۔ ہاں جی۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا، اور جو بہت بوتا ہے وہ بہت کاٹے گا۔ جس قدر ہر ایک نے اپنے دل کو ٹھہرایا ہے اس قدر دے، نہ دریغ کرے اور نہ لاچاری سے، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ بائبل میں کیا لکھا ہے؟ دراصل بات یہ ہے، دراصل بات یہ ہے یہ ہے، جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا۔ کاٹے گا، جو زیادہ بوتا ہے وہ زیادہ کاٹے گا۔ ہر ایک نے جو اپنے دل میں ٹھہرایا ہے اسی قدر دے، نہ دریغ کر کے نہ لاچاری سے۔ خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے۔ خدا کس کو عزیز رکھتا ہے؟ جو خوشی سے دے۔ خوشی سے نذرانہ دیتا ہے، خوشی سے خدا سے محبت رکھتا ہے، خوشی سے ہدیہ، نذرانہ، دے یقی، چندہ، شکر گزاری خدا کے گھر میں لے کر آتا ہے۔ چرچ کے کاموں میں جو تو حصہ آج چرچ کے کاموں میں سرگرم رہنا یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ دراصل بات یہ ہے، خدا کہتا ہے جو تھوڑا بوتا ہے وہ تھوڑا کاٹے گا۔ کاٹے گا، جو زیادہ بوتا ہے وہ زیادہ کاٹے گا۔ ہر ایک نے جیسا آپ لوگوں نے اپنے دل میں خدا کے لیے کوئی ٹھہرایا اسی قدر دے، نہ دریغ کر کے نہ لاچاری سے۔ خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے۔ ملاکی 3 باب 7 آیت میرے سامنے نکالیں۔ 3 باب 7۔ تم اپنے باپ دادا کے ایام میں میرے آئین سے منحرف رہے اور ان کو نہ مانا۔ تم میری طرف رجوع ہو تو میں تمہاری طرف رجوع ہوں گا۔ رب الفات فرماتا ہے، لیکن تم کہتے ہو کہ ہم کس بات میں رجوع ہوں؟ کیا کوئی آدمی خدا کو ٹھگے گا؟ پر تم نے مجھ کو ٹھگا ہے۔ ٹھگتے ہو اور کہتے ہو کہ ہم نے کس بات میں تجھے ٹھگا ہے؟ وہ دہ یقی اور ہدیے میں۔ خدا کیا کہتا ہے؟ تم اپنے باپ دادا کے ایام سے لے کر آج تک میرے حکام پر عمل نہیں کرتے۔ کلام کو پڑھتے ہو، کلام کو سناتے ہو، کلام سیکھتے ہو، کلام سکھاتے ہو، پر عمل نہیں کرتے۔ تم اپنے باپ دادا کے ایام سے میرے آئین سے منحرف رہے ہو۔ کس بات میں ہم منحرف ہیں؟ ہدیے اور دے یقی میں۔ نہ تو پوری دے یقی دیتے ہیں، تو نہ پورا ہدیہ ہی چرچ کو دیتے ہیں، تو نہ ہی ہم شکر گزاری پوری خدا کے نام پر کرتے ہیں۔ 10واں حصہ خدا مانگ رہا ہے، کوئی انسان نہیں مانگ رہا۔ دینے والا بھی خدا ہے، مانگنے والا بھی خدا ہے۔ اگر خدا مانگتا ہے
تو اس کو دینا ہمارے لیے فرض ہے۔ یہ لازم ہے کہ ان باتوں پر عمل کیا جائے جو خدا نے فرمان جاری کیا ہے۔ وہ کہتا ہے تم اپنے باپ دادا کے ایام سے لے کر آج تک میرے نام سے، منحرف میرے آئین سے، میرے فرمان سے منحرف رہے۔ نہ تم نے دے یقی پوری دی ہے، نہ تم چرچ میں مکمل طور پر آتے ہو، نہ اپنے بال بچوں سمیت چرچ میں آتے ہو، نہ دے یقی دیتے ہو، نہ ہدیہ دیتے ہو۔ کیا تم میرے آئین سے منحرف۔ اگر ہم نے خدا کو دینا ہے، چرچ میں دینا ہے، خدا کے نام کے لیے، خدا کے کام کے لیے، تو خدا نے ہمیں صحت دی ہے، خدا نے ہمیں زندگی دی ہے، خدا نے ہمیں برکت دی ہے، خدا نے ہمیں دولت دی ہے، تو اس کے دیے میں سے ہم دیتے ہیں۔ دیا کرو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ ہم اس کے دیے میں سے دیتے ہیں، یہ کوئی احسان نہیں کرتے کسی پر۔ اگر خدا کے کاموں کو دیکھیں، دنیا میں کتنے لوگ مفلوج چار پائیوں پر پڑے ہوئے ترس رہے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، وہ کمانے والے نہیں، وہ کیسے دے سکتے؟ اگر آپ کی صحت درست ہے تو آپ کما رہے ہیں، تو اپنی کمائی کا 10واں حصہ خدا کو دینا بہت ضروری ہے۔ آگے بس تم سخت ملاؤن ہوئے خدا کہ تم کیا ہو سخت ملاؤن ہوئے۔ ملاؤن کا مطلب رد کیے ہوئے لوگ، لعنتی لوگ، خدا سے دور نکمے لوگ۔ تم نکمے لوگ ہو جو میرے حکم کو نہیں مانتے، مجھے ہدیہ نہیں دیتے۔ ہاں جی، ملاؤن ہوئے کیونکہ تم نے، بلکہ تمام قوم نے مجھے ٹھگا ہے۔ تم نے نہیں بلکہ ساری قوم نے مجھے ٹھگا۔ ٹھگا۔ ہاں جی، پوری دے یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ۔ کتنی لاؤ جی؟ پوری خدا کیا کہہ رہا ہے؟ کتنی دے یقین لے کر آؤ۔ پوری۔ ہم اپنے ذہن میں، اپنے دل میں، اپنے خیال میں سوچیں کہ ہم خدا کے وفادار ہیں یا خدا سے دور ہیں، یا خدا کے نافرمان۔ خدا پوری دے یقی مانگ رہا ہے، کیا ہم پوری دے یقی دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے؟ اگر پوری دے یقی دے رہے ہیں تو ہم خدا کے فرزند ہیں۔ اگر ہم پوری دے یقی نہیں دیتے تو ہم خدا کے اعلیٰ درجے کے فرزند نہیں۔ ہاں جی، پوری دے یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک پوری ہو۔ دے یقی کہاں لاؤ؟ ذخیرہ خانہ میں۔ تاکہ میرے گھر میں میرے لوگوں کے لیے خوراک ہو۔ اگر کسی چرچ میں خادم کے لیے خوراک نہیں تو وہ خادم خود ہی بھوکا ہے، تو دوسروں کی سہولت کیسے سوچ سکتا ہے؟ خدا کہتا ہے 10واں حصہ میرے گھر میں لاؤ، اور میرے گھر میں خوراک ہو، اور میرے گھر میں خوراک میرے ہی لوگوں کے لیے ہوگی۔ بہت سے چرچ ایسے ہیں جہاں لوگوں کے لیے ہر روز خوراک تیار کی جاتی ہے، لوگ وہاں دیتے ہیں، اور لوگوں کے دیے میں سے وہ خادم لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں، لوگوں کو خوراک بھی دیتے ہیں۔ اگر کسی چرچ میں خوراک نہیں، کسی چرچ کا خادم بہت ماٹھا ہے، تو وہ کلیسیا کا قصور ہے۔ کلیسیا نے خادم کو ابھارنا ہے، کلیسیا نے خادم کو اٹھا کھڑا کرنا ہے، کلیسیا نے خادم کو گرانا ہے۔ یہ فرد کس کا ہے؟ کلیسیا کا۔ خدا کہتا پوری دے یقی میرے گھر میں لے کر آؤ۔ کتنی لے کے آؤ؟ پوری دے یقی میرے گھر میں لے کر آؤ۔ اسی سے میرا امتحان کرو کہ میں آسمان کے خزانے کھول کر آپ پر برکت برساتا ہوں یا نہیں، یہاں تک کہ آپ کے گھر میں اناج رکھنے کے لیے کوئی جگہ باقی نہ رہے گی۔ نہ رہے گی۔ آگے
रब्बुल अल्फाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोल कर बरकत बरसाता कौन हूँ। फरमाता है जी? रब्बुल अफवाज रब्बुल फाज फरमाता है कि मुझे देकर देखो, मुझे आजमा कर देखो, मैं कैसा मेहरबान हूं कि मैं आसमान के खजाने खोल कर आप पर बरकत को बरसाता हूं या नहीं। हाँ जी, यहाँ तक कि तुम्हारे पास इसके लिए जगह ना रहे। यहां तक कि तुम्हारे पास इसके लिए रखने की जगह ना रहे, ना रहे, मैं इतने आसमान के खजाने खोल कर आपको बरकतों से मेहमान करूंगा। मुझे देकर देखो, मुझे आजमा कर देखो। तो आज आप लोग इस बात पर मुतफिक हो जाए, हमने अपने अपने चर्च में 10वां हिस्सा देना है और खुदा को देना है, खुदा के नाम पर देना है। हाँ जी, और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और वो तुम्हारे जमीन के हासिल को बर्बाद ना करेगी। मैं क्या करूंगा? तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा, टिड्डी को डांटूंगा और टिड्डी आपके फसल को बर्बाद ना करेगी। बाद का ऐसा भी इंतजाम है कि अगर 10वां हिस्सा नहीं देता तो आपकी फसल नहीं होती। बाद का पक्की फसल पर खुदा बारिश डाल देता है, वो फसल तबाह हो जाती है। बाद का आंधी आती है, फसल तबाह हो जाती है। बाद वक्त पर बारिश नहीं पड़ती तो फसल आपकी तबाह हो जाती है। बाद का टिड्डी फसल को तबाह कर जाती है। सब हदिया ना देने के तरीके हैं। बाद का आपके बागों के फल कच्चे तूफानों से, आंधियों से, हनेरियों से गिर जाते हैं तो आपका नुकसान हो जाता है। हाँ जी, और तुम्हारे तागिस्तान का फल कच्चा ना झरेगा। तुम्हारे बागों का फल कच्चा फिर झरेगा। ना जड़ेगा। अगर मेरा हिस्सा मुझे दोगे तो मैं आपका नुकसान किसी तरह भी होने ना दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरी फसल में इजाफा हो जाए, मेरे बागों में फल जो कच्चा ना गिरे, तो आप 10वां हिस्सा खुदा का मत रखें, देना शुरू कर दे। फिर आपके फसल में भी इजाफा होगा, आपके बागों का फल भी कच्चा ना गिरेगा, आपकी फसल को टिड्डी भी तबाह ना करेगी। तो हम एक और रोमियो का खत पहला बाब 21वां देखेंगे कि आज हमने खुदा के हुक्म को जानना, ये टीचिंग है, ये तरबियत है। तरबियत को रद्द करने वाला इंसान नागहान बर्बाद हो जाएगा, उसका बचने का कोई चारा ना होगा। हाँ जी, इसलिए कि अगर उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों के पर अंधेरा छा गया। वो अपने आप को दाना जता कर बेवकूफ बन गए। बाइबल में क्या लिखा है? पौलुस रसूल ने रोमियो के खत में क्या लिखा है? अगरचे लोगों ने खुदा के कलाम को तो जान लिया, खुदा को भी जान लिया कि खुदा ने आसमान को बनाया, खुदा ने जमीन को बनाया, खुदा ने चांद को बनाया, खुदा ने सूरज को बनाया, खुदा ने सितारों को बनाया, खुदा ने फरिश्तों को बनाया, खुदा ने हवा को बनाया, खुदा ने मौसम को बनाया, खुदा ने इंसान को बनाया, खुदा ने चरिंद परिंद को बनाया, खुदा ने समुद्र को बनाया, समुद्र की सारी मखलूकात खुदा ने बनाई। दुनिया में अच्छे से अच्छे बाग खुदा ने लगाए, फलदार दरख्त लगाए इंसान के खुशहाली के लिए, मीठे मीठे फल खुदा ने तैयार किए। वो खुदा सब कुछ आपको देने के लिए तैयार है। खुदा आपकी जरूरत से वाकिफ है,
हम खुदा की जरूरत को क्यों नहीं समझते। अगरचे लोगों ने खुदा को जान तो लिया, मगर उसकी खुदाई के लिए उसकी शुक्रगुजारी और तमजीद ना की, बल्कि बातल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया और वो अपने आप को दना जता कर क्या बन गए, बेवकूफ। बेवकूफ। हम खुदा कौन सा देख रहा, थैली में 10 रुपए दे रहे हैं, किसी को क्या पता की पता की। कि 1000 दे रहे हैं। कुछ लोग ऐसा भी करते, खुदा के नाम पर खुदा कहता है तेरा बाप जो पशीदगी में है वो देख रहा है तू क्या कर रहा है, तू क्या दे रहा है। तो हमने खुदा का हिस्सा पूरा देना है, अपने घर में नहीं रखना। आप हननिया सफीरा की तरफ देखें, अगर उन्होंने खुदा का हिस्सा रखा तो जो दोनों की जानें तबाह होगी। अपनी जान से आप दो बैठे, याद दोनों की जाने तो हिस्सा खुदा का घर में रखने से नुकसान होता है, जान भी तबाह हो सकती है। जैसे हननिया और सफीरा की जान तबाह हो गई, आपने यही रहना। हननिया और सफीरा की जान क्या होगी, तबाह। उन हिस्सा किसका रखा उन्होंने, खुदा का। 10वां हिस्सा किसका था, खुदा का। तो आज मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं। अमाल किताब 5 बात नहीं, पहली से 5 तक ये आप पढ़ सकते हैं, जो हवाला मैंने हननिया और सफीरा वाला बताया है। तो हम इसकी 28वीं आयत देखेंगे, रोमियो का खात पहला बाब 28वीं आयत। अगर ये लोगों ने खुदा को जान तो लिया, मगर उसकी खुदाई के लिए उसकी शुक्रगुजारी और तमजीद ना की, बल्कि बातल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया और वो अपने आप को दना जता कर बेवकूफ बन गए। हाँ जी। और जिस तरह उन्होंने खुदा को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा ने भी उनको नापसंदीदा अकल के हवाले कर दिया ताकि नालायक हरकतें करें। जितने लोग दुनिया में जुआ खेल रहे हैं, नशेबाजी कर रहे हैं, बुत परस्ती कर रहे हैं, खुदा ने उनको नापसंदीदा अकल के हवाले कर दिया कि नालायक हरकतें करें। तो जितने नालायक हरकतें कर रहे हैं लोग, खुदा ने इसीलिए उनको नापसंदीदा, जैसे लोगों ने खुदा को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा ने भी उनको नापसंदीदा अकल के हवाले कर दिया कि बुत परस्ती करो, जादूगरी करो, चोरी करो, नाफरमानी करो। ये नापसंदीदा अकल है कि आपका नुकसान पर नुकसान होता रहेगा, आप लुटते ही रहेंगे। अगर खुदा का हिस्सा खुदा को नहीं देंगे तो आप दुनिया में मारे मारे फिरेंगे और तुम लुटते ही रहेगे, तुम्हें लोग लूटते रहेंगे, आप पर खुदा तरस फिर नहीं खाएगा, खुदा आपको बरकत नहीं देगा। इसी तरह रोमियो के नाम का 2 बाब 21 में आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं। हाँ, बस तू जो औरों को सिखाता है अब अपने आप को क्यों नहीं सिखाता। बाइबल मुकद्दस में तीतस का खात निकाले। कौन सा तीतस बाइबल मुकद्दस में लिखा है, तू जो औरों को सिखाता है, पौलुस रसूल फरमाता है, तू जो औरों को सिखाता है अपने आप को क्यों नहीं सिखाता। तू लोगों से दया यकी लेता है, खुद दया यकी क्यों नहीं देता। तू लोगों को नेक रास्ता दिखाता है, खुद नेकी करने की जुस्तजू क्यों नहीं करता। लोगों को अच्छी तालीम देता है, आप अच्छी तालीम पर अमल नहीं करता। तू जो औरों को सिखाता है चोरी ना कर, खुद चोरी क्यों करता है।
تو جو لوگوں کو سکھاتا ہے جوا نہ کھیل کو جوا کیوں کھیلتا ہے، تو لوگوں کو سکھاتا ہے بت پرستی نہ کرنا، تو اپنے چرچوں میں بت بنا کر کیوں رکھے ہوئے ہیں، تو لوگوں کو سکھاتا ہے شراب نہ پی، تو آپ پرمٹ جاری کیوں شراب کے کر رہے ہیں۔ تو آج اسی بات پر یہ تربیت کی باتیں ہیں، یہ ٹیچر کی باتیں ہیں، ان پر غور کرنا، ان کو سمجھنا میرا اور آپ کا فرض بنتا ہے۔ تو جو اوروں کو سکھاتا ہے اپنے آپ کو کیوں نہیں؟ ہم لوگوں کو سکھاتے ہیں لیکن خود عمل نہیں کرتے۔ تیتس کا خط جی 3 باب 10۔ ایک دو بار نصیحت کر کے بدعتی شخص سے کنارہ کر، ایک بار یا 2 بار لوگوں کو نصیحت کر کہ آپ نے چرچ آنا ہے، آپ نے خاندان سمیت چرچ آنا ہے۔ خادم کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے کلام کو روب کے ساتھ بیان کرے، بزدلی کے ساتھ بیان نہ کرے۔ تو ایک بار یا 2 بار لوگوں کو نصیحت کر اور روب سے کر، کوئی آتا ہے چرچ آئے، نہیں آتا تو نہ ہے۔ ایک بار یا 2 بار نصیحت کر، اگر کوئی عمل کرے تو درست نہیں تو یہ بدعتی شخص ہے، سے کیا کر، کنارہ کر لو۔ کنارہ کر، یہ تجھ پر کوئی نہ کوئی الزام لگانے کی کوشش کرے گا۔ آگے یہ جان کر کے ایسا شخص برگشتہ ہو گیا ہے اور اپنے آپ کو مجرم ٹھہرا کر گناہ کرتا رہتا ہے۔ دیکھو ایسا آدمی کیا ہو گیا ہے، برگشتہ ہو گیا ہے، یہ اپنے آپ کو مجرم ٹھہرا کر گناہ کرتا رہتا ہے۔ ایک بار یا 2 بار، غلطیوں کا خط 1 باب کی 8ویں آیت، ایک بار یا 2 بار نصیحت کر، ایک بار یا 2 بار نصیحت کر، کیونکہ ایسا شخص برگشتہ ہو گیا ہے۔ اگر وہ آپ کی بات مانتا ہے تو وہ بہتر، نہیں تو اس سے کنارہ کر لو۔ وہ آپ کو بدنام کرنے کی کوشش کرے گا۔ ہاں جی، لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری سنائے تو ملعون ہو۔ کیا ہے؟ اگر ہم یا کوئی آسمان کا فرشتہ اس خوشخبری کے سوا، یوحنا کا 2 خط 1 باب 10، اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ آج کی تربیت جو ہے دیویتی کے حوالے سے، ہدیے کے حوالے سے، ایمانداری کے حوالے سے، دینداری کے حوالے سے، راست بازی کے حوالے سے، اگر آج کوئی دیویتی پوری نہیں دیتا تو اس کو دینے کی ضرورت ہے۔ پالوس رسول کیا کہتا ہے؟ اگر ہم یا کوئی آسمان کا فرشتہ بھی آ کر اس خوشخبری کے علاوہ کوئی اور خوشخبری سنائے تو اس کی بات پر عمل نہ کرو۔ ہاں جی، اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے کہ اگر کوئی تمہارے پاس 10 آئی تھی نا، اگر کوئی تمہارے پاس آئے اور یہ تعلیم نہ دے تو تو نہ اسے گھر میں آنے دینا اور نہ سلام کرو۔ اگر کوئی آدمی، کوئی خدا کا خادم ایسی بات، ایسی تربیت، ایسی ٹیچنگ آپ کو نہیں دیتا تو نہ اس کو سلام کرو، نہ اس کو اپنے گھر میں آنے دو، کیونکہ جو ایسے شخص کو سلام کرتا ہے وہ اس کے برے کاموں میں شریک ہوتا ہے۔ تو آج اس بات پر میں نے اور آپ نے سیکھنا ہے۔ نوح 3 باب 33 ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے خدا کسی کا نقصان نہیں کرتا، خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ تو یہ بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سدوم اور عمورہ میں جب خدا نے آگ اور گندک برسائی تو یہ ہلاکت کس نے کی؟ خدا نے۔
नाफरमान लोग जो है उनका हाल यही होता है। बाबे नूह के वक्त खुदा ने बारिश बरसाई और सारी दुनिया को तबाह कर दिया। नाफरमान पानी के अंदर तबाह हो गए, मर गए। तो यह हलाकत किसने चाहिए? खुदा ने। कोरा दातन इबीराम के जमाने में खुदा ने मूसा की दुआ सुनकर उनको जमीन दोज कर दिया, उनके सारे घर बार तबाह हो गए। तो जमीन ने अपना मुंह फेर ऊपर से मेल लिया। तो खुदा खुशी से किसी को सजा नहीं देता। पहले खुदा तहम्मुल करके हजारों साल बैठा रहता। हाँ जी। क्योंकि वो बनी आदम पर खुशी से दुख मुसीबत नहीं भेजता। खुदा बनी आदम पर खुशी से दुख या मुसीबत नहीं भेजता। नहीं भेजता। वो इसलिए भेजता है, इसकी 39 आयत मेरे साथ निकाले। 39 है कि देख रहा हूँ। बस आदमी जीते जी क्यों शिकायत पांच आदमी जीते जी क्यों शिकायत करे। 10वां हिस्सा तो हम नहीं देते। अगर हमारे कारोबार में कोई नाकामी है, फसल में कोई नाकामी है, तालीम में नाकामी है, हमें मकान नहीं मिलता, हम सारी उम्र सोचते रहते अपना मकान मिल जाए, तो हम खुदा को तो खुश करते नहीं। हम गाड़ी मांगते रहते हैं तो हमें मिलती नहीं, तो खुदा का तो हिस्सा हम निकालते नहीं, तो खुदा आपको कैसे दे? बेशुमार हमारी जरूरतें रुकी हुई हैं, इसीलिए कि हम खुदा का हिस्सा नहीं निकालते। 39 पढ़े। बस आदमी जीते जी क्यों शिकायत करे जबकि ऐसे गुनाहों की सजा मिलती है। आदमी जीते जी क्यों शिकायत करे जबकि इसे गुनाह की सजा मिलती हो। अगर हदिया पूरा नहीं देते, दया पूरी नहीं देते, तो ये भी गुनाह। हम गुनाह के जुमरे से बचने की कोशिश करें। हाँ जी, आगे। हम अपनी राहों को ढूंढें और जांचें और खुदावन की तरफ फेरें। कि क्या करें? हम अपनी राहों को ढूंढें। तेनू कलिया सी नेकियां कमान नो, तू ते पुज्जिया से रज के शैतान नो। आज हमने अपने रास्तों की तलाश करनी है। आओ हम अपनी राहों को ढूंढे और खुदावन की तरफ फिरे और अपने हाथों के साथ अपने दिलों को भी आसमान की तरफ उठाकर खुदा से अपनी बरकत मांगे। आखिरी वाला दूसरा करंथियों खात 11 बाब 31 पहला करंथियों देखो। दूसरा बाब 2 बाब 11 बाब 31 है। अगर हम अपने आप को जांचते और तो सजा ना पाते। अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते। जेलें क्यों भरी हैं? जेलों के अंदर पादरी भी बड़े पड़े हुए हैं, रास्तबाज भी बड़े पड़े हैं, ईमानदार भी पड़े हैं, दुआगो भी जेलों में हैं। क्यों? अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते। अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते। खुदा सजा देकर हमको तरबियत करता है। खुदा सजा देकर हमको तरबियत करता है। आगे। लेकिन खुदावन हमको सजा देकर तरबियत करता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरिम ना ठहरे। खुदा ने मूसा से कहा, मेरे लिए नजर लेकर आओ। कौन सी नजर? सोना और चांदी और पीतल। हमने खुदा के नाम से कुछ देना है तो फटा नोट नहीं देना। खुदा के नाम पर आज हमने अपनी जिंदगी को बसर करना है। अगर हम अपने आप को जांचते तो सजा ना पाते। खुदा हमें सजा देकर तरबियत करता है ताकि हम दुनिया के साथ मुजरिम ना ठहरे। खुदा इसी कलाम पर मुझे और आपको बरकत दे। ये मेरे पास चंद दरख्वास्तें हैं, मैं आपके सामने इनको बताना चाहता हूँ।
پہلی درخواست بیٹی کائنات کی ہے جو آج ہمارے ساتھ حوالہ جات پڑھ رہی ہے، اس کے اگزام ہے، اس کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ اور دوسری درخواست اسٹیفن بھائی، ان کی بیوی جو ہماری بہن ارم ہے، ان کے لیے دعا کرنی ہے، ان کی ڈیوٹی میں کوئی پرابلم ہے تو بھائی نے یہ خصوصی ریکویسٹ کی ہے کہ ان کی ڈیوٹی میں جو بھی ڈسٹربنس ہے وہ خدا دور کرے۔ ایلڈر امانویل اللہ دیتا ہے، ان کی طبیعت خراب ہے، ان کو گردوں کا مسئلہ ہے، ڈاکٹروں نے ڈائلسس کا بولا ہے، تو ضرور ان کو بھی دعا میں یاد رکھا جائے۔ پاسٹر اشرف آرنسٹ جو اسلام آباد سے ہیں، ان کی بیٹی کی شادی ہے، تو اس شادی میں جو بھی ضروریات ہیں خداوند اپنے الہی خزانے سے پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ فیبن بھائی کے لیے دعا کرنی ہے جو کہ آسٹریلیا سے ہیں۔ سسٹر کمل ہمارے ساتھ ابھی لائیو تھیں انڈیا سے، ان کی خواہش ہے کہ وہ پاکستان آئیں، تو ان کی بڑی خواہش ہے کہ ان کو جو پاکستان میں جو ان کو کوئی دعوت دے تو وہ آنا چاہتی ہیں۔ بھائی شہزاد ہیں یو ایس اے سے، ان کی پوری فیملی کے لیے دعا کرنی ہے، ان کے بیٹے کو بھی کرونا ہے۔ بھائی کامران جو کہ مسقط میں ہیں، ان کے کاروبار کے لیے دعا کرنی ہے۔ آصف دانیل مسقط سے ہیں، ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ پاسٹر الیاس جو کہ ملیشیا میں ہیں، ان کے کاروبار کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ پروین بی بی جو کہ میری مدر ان لا ہیں، ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ ندیم بھائی جو کہ یو ایس اے سے ہیں، ان کی بیٹی کو کرونا ہے، ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ اور خصوصی طور پر ہم سب نے متفق ہو کر فرح اور مسرت کے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ اور بہن تبیتا جو کہ بلاسمی کیس میں اس کو اریسٹ کیا گیا ہے، تو ہم اس کے لیے بھی خاص طور پر دعا کریں گے، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں کو بچاتا ہے اور ان کی حفاظت کرتا ہے۔ خدا اس بیٹی پر جو بھی جھوٹا کیس بنایا گیا ہے، ان افسران بالا کو تربیت اور ہدایت دے کہ وہ اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کر سکیں۔ ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ شکر کرتا ہوں پیارے خداوند یسوع ناصری، آج جتنے نام، جتنی ریکویسٹیں دعا کے لیے تیرے بندے کے پاس آئی ہیں، ان سب کے ذہن کو روشن کرنا، ان کے ضمیر کو روشن کرنا۔ آج جتنے لوگ زندگی کے دریا میں دعا کے لیے بیٹھے ہیں، ان کے ذہن کو روشن کرنا، ان کے ضمیر کو روشن کرنا، ان کے دل پر اپنا قبضہ کرنا، ان کے جگر پر اپنا قبضہ کرنا، ان کے گردوں پر اپنا قبضہ کرنا۔ جیسے ایوب نبی کے گردوں کو تو نے تبدیل کر دیا، آج امانویل اللہ جتا کے گردوں کو بھی تبدیل کر دے۔ اے ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا، میں شہزاد کے لیے دعا کرتا ہوں، شہزادہ کے لیے دعا کرتا ہوں جو امریکہ سے ہے، اس کے سارے خاندان پر آسمان سے اپنی شفا والا ہاتھ بلند کر دی۔ اسی طرح مسرت کے لیے اس کے سارے خاندان پر اپنے کرم کی نظر کر۔ فرح کے لیے اس کے سارے خاندان پر اپنے کرم کی نظر کر۔ امریکہ سے جو ندیم بھائی ہے، اس کے سارے خاندان پر اپنی رحمت کی بارش کو برسا دے۔ کامران کے لیے، فیبین کے لیے، اشرف آرنسٹ کے لیے، اور جتنے لوگوں کی خاص درخواست ہے، پیارے خداوند ان کے ذہن پر اپنا قبضہ کر، ان کے دل پر اپنا قبضہ کر، ان کے جگر پر اپنا قبضہ کر، ان کے گردوں پر اپنا قبضہ کر۔ ان کے گھروں کے اندر تیرے پاک روح کی آگ برسنی شروع ہو جائے۔ ان کے خاندانوں میں تیری شادمانی، خوشحالی آسمان سے اترنی شروع ہو جائے، تاکہ کوئی بدرو، کوئی جادو، کوئی دکھ، کوئی درد، کوئی بیماری، کمزوری، پریشانی ان خاندانوں کے اندر نہ رہ سکے۔ یسوع کے نام پر مانگتا ہوں، آمین۔ جس نے ہمیں سکھایا، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل،
खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की रफ़ाक़त, शराकत हम सब के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन। मैं आपको ये एक बात बताना चाहता हूँ कि हमने एक फेसबुक पे ग्रुप क्रिएट किया है पाकिस्तान मसीही रूहानी कलीसिया भगत ग्रुप के नाम से। तो आप सबको दावत है कि उस ग्रुप में आप शामिल हों, उसको ज्वाइन करें और ज़रूर उसमें अपनी जो पोस्टें हैं वो लगाएं। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। शुक्रिया।